इस पाकिस्तान में मौजूद रहे, हम कहीं नहीं भागे, कुछ नहीं हमने छोड़ा। और उसके बाद 2.5 साल बाद जो प्रेसिडेंट मुशर्रफ जो बने, बाद में जो चीफ एग्जीक्यूटिव थे, पूरे पाकिस्तान को संभाले बैठे थे, हमने जमहूरी माहौल पैदा किया, असेंबलीज आई, पीपल पार्टी भी असेंबली में आई, नून भी आई, हम भी आए, और हमने एक स्टेप पीछे किया मुशर्रफ को। उसके बाद प्रेसिडेंट मुशर्रफ की वजह से ये लोग आज हुकूमत में हैं, इनके केसेस खत्म किए गए, इनके एनआरओ खत्म किया गया, उसके दी हुई सदके में आज गवर्नमेंट में आए। अगर वो एनआरओ खत्म ना होता तो ये आज गवर्नमेंट में ना होते। दूसरी बात है करप्शन की। मैं एक मिसाल देता हूं, चलें जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल उन्होंने कहा कि वो मैनेज होती है। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान जो इनकी गवर्नमेंट का नुमाइंदा है, उसकी रिपोर्ट आई है 2009-2010 में 623 बिलियन की करप्शन हुई है। और एक प्रोग्राम बेनजीर इनकम सपोर्ट देखेंगे, मैं बता रहा हूँ, सुने, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो गरीबों का था, उसके अंदर 77 बिलियन में से 23 अरब रुपए उसमें चले गए। 1000 रुपए अगर किसी को दिया था, 300 रुपए उसमें से भी खा लिए गए। जब फाइनेंस मिनिस्टर इदारों ने कहा था कि 400 अरब रुपए 23 बिलियन की, दूसरा इसमें भी करप्शन हुई। 2 मिसालें आपकी हैं। दूसरा लंबी बहस हमने क्या दिया, हमने ये नहीं दी थी, मैं जेब में रख के घूमता पूरी फहरिस्त, आटा कितना था, पेट्रोल कितना, चीनी कितनी थी, अब हिर्स नहीं हो रहे, लेकिन उसको छोड़े, सबको पता है, सवाल को भी पता है। दूसरी बात एक चीज मैं इनकी बात को ऑनर करता हूँ, ठीक है पुलिस में देखें इदारा ऐसा है कि उसमें करप्शन खत्म नहीं हो सकती। एक बात इनके जमाने में जरूरी है कि इनकी होम मिनिस्टर ने ऑफिसर अच्छे लगाए। एक चीज को मून कर लेते हैं, ठीक है जी ऑफिसर लगाने में ये कोई नए के नाम अफसर इस मुल्क में यहाँ फिल्म में लगे हुए हैं, लेकिन बाकी रोडों पे लोग अगवा बराए तवार, किडनैपिंग फॉर रैंसम कम हुई है, स्टेट क्राइम, वो सब जो है वो बढ़ गए हैं। बात यह है कि अच्छे अफसर को लगा तो दिया है, लेकिन उनका पॉलिटिकल वजन इतना रहा। कराची में वो किसी की लग हाथ बंधे हुए, हैदराबाद में किसी की लग हाथ बंधे हुए, लाड़काना में किसी ने टांग पकड़ी हुई है, शिकारपुर में कोई उसका चौधरी है, ठट्ठा में कोई बड़ा बना हुआ है। तो वहां वो लोग फ्रीली अगर कहीं अच्छे अफसरान ने लगाए, वैसे एक चीज मैं ऑन करता हूं कि ठीक है जी जो नहीं लगते थे वो लगा दिए गए, लेकिन उनको चलने नहीं दिया गया। बात यह है कि करप्शन हो, जमहूरियत हो, कोई चीज इनके जमाने में ठीक नहीं है। और अब इन्होंने दावत दे रहे हैं कि आप बैल मुझे माफ, हमने कुछ नहीं करना, तारीफ करो कि सवाल और को लेकर आपने किया बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपकी पार्टी इतनी बड़ी पार्टी है नहीं। तो क्या यही एक तरीकेकार रह गया है कि इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर बने, बैकडोर से आए? क्योंकि अगर जमहूरियत रहे और प्रॉपर इलेक्शन हो तो आपकी पार्टी का चांस तो नजर नहीं आता। क्या इसीलिए एम्फेसाइज बहुत ज्यादा है कि नहीं शहजाद, ये इमरान खान साहब तो रेवोल्यूशन नहीं ला रहे, ये सलाब इमरान खान साहब तो नहीं लाए। ये तो मैं आपको बता रहा हूं कि इस फ्लड के बाद रेवोल्यूशन आएगा इस मुल्क के अंदर, ये अंदाजा है हमारा। हो सकता है वी माइट बी एंटायरली रॉन्ग और ऑफ। फ्लड की मिसहैंडलिंग के बाद फ्लड तो आ रही है हुई है, जो इस तरह लोग वहां पे मर रहे हैं, आप जाके देखें, बड़ा बुरा हाल है वहां पे। इसके ऊपर हम कह रहे हैं कि रेवोल्यूशन आएगा, लोग भूख से प्यास से बाहर निकलेंगे और रेवोल्यूशन आएगा इस मुल्क के अंदर। आना चाहिए रेवोल्यूशन इस मुल्क के अंदर, हम सपोर्ट करते हैं रेवोल्यूशन को। रेवोल्यूशन आएगा, इस सिस्टम को बदलना होगा हर सूरत में। और जहां तक होगा क्या इसके बाद सिस्टम चेंज करेंगे, उसके बाद अगली साहब मैं थोड़ी सी बात कर लूँ, सर आपकी बात के बीच में बोला नहीं, आपको बहुत टाइम मिल जाएगा इसके बाद। दूसरी बात जो शजील साहब ये फरमा रहे थे अभी कि जी इन्होंने उसको सपोर्ट किया, डिक्टेटर को रेफरेंडम में हमने सपोर्ट किया था, उसके लिए इमरान खान साहब खुद कौम से माफी मांग चुके हैं कि जी हमसे गलती हुई। हम फरिश्ते तो नहीं, हमसे गलती हो सकती है, ये लोग तो फरिश्ते हैं ना, इनसे तो आज तक ना गलती हुई है ना करप्शन हुई है, हमसे तो हुई है गलती, हम इंसान हैं, हम उसके ऊपर शर्मिंदा है। इमरान खान साहब ने कौम से माफी मांगी, हमने भी उसके ऊपर स्टैंड बाय किया कि जी ठीक है हमसे गलती हो गई। उन्होंने इस वक्त कुछ और कहानियां सुनाई थी कि वो साफ टीम को लेकर आएंगे और ये करेंगे, और वो वापस उसी तरफ बैठ गए जो पुरानी टीम थी उनके पास। लेकिन एक चीज आप नोट करें कि शजील साहब अपनी जो पार्टी की क्रेडिबिलिटी है उसको मेजर कर रहे हैं कि जी इन्होंने कितनी करप्शन की थी, अगर इन्होंने इतनी की थी तो इन्होंने इतनी कर ली, ये है मेजरमेंट। यानी ये कहेंगे कि जी आपने भी तो 200 अरब खाए थे, कहें आपने भी तो 300 अरब खाए थे, ये जवाब है करप्शन का। दो गलत एक सही किस तरह हो सकता है? मैं एक ब्रेक ले लूं, उसके बाद जो है गुफ्तगू को हम आगे बढ़ाते हैं। तीनों मेहमान हमारे साथ मौजूद रहेंगे, ये बता दें। इस प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं कि निजाम को बदलने की जरूरत है या निजाम को बेहतर बनाने की जरूरत है। आपसे मैंने जो है एक सवाल करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, आप दोनों से भी यही सवाल होगा मेरा। 2 और
فارمولاز یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں جو سجیشنز آ رہی ہیں پولیٹیکل پارٹیز کی جانب سے یا پھر جو تجزیہ کار ہیں ان کی جانب سے، ایک تو یہ کہ مشرف صاحب واپس آ جائیں گے اور وہ بھی جو ہے سسٹم کو بچا لیں گے، وہ خود بھی یہ کہتے ہیں، ایک یہ فارمولا ڈسکس ہو رہا ہے. اس کے علاوہ پھر یہ بھی ڈسکس ہو رہا ہے کہ ایک ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ بنائی جائے گی جو کہ 2-2.5-3 سال تک رہے گی اور اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا کہ کیا کرنا ہے. کیا یہ اس میں صداقت ہے؟ ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ کچھ رومرز ہیں، لیکن جہاں تک مشرف صاحب کا تعلق ہے تو جس سسٹم کو خراب کرنے والا، تباہ کرنے والا خود وہی آدمی ہے جو اب سسٹم بچانے کے لیے آ رہا ہے، وہ تو ہونا نہیں ہے. کمپیریٹو اسٹڈی انہوں نے کی نا، انہوں نے بتایا ہمارے زمانے میں. آپ کو پتا ہے اس ملک میں کیا نہیں کیا انہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی، انہوں نے آئین کی پامالی کی. انہوں نے مشرف صاحب نے، انہوں نے چیف جسٹس کے ساتھ جو کیا وہ آپ نے دیکھا، سب ہم ساری دنیا نے دیکھا، اس کی گواہ ہے. اس اسٹرگل میں، چیف جسٹس کی اسٹرگل میں پیپلز پارٹی بھی ہمارے ساتھ شامل رہی، ہم ان کے ساتھ شامل رہے. ساری جماعتیں گارڈ آف آنر دینے میں شامل تھے، ساری جماعتیں عوام کس پیپلز پارٹی گارڈ آف آنر دینے میں شامل نہیں تھی، یہ بے بس تھے اس وقت. اچھا، یہ اس میں بالکل بے بس تھے. یہ کوئی کس نے جا کے گارڈ آف آنر دیا تھا؟ وہ ایک آرمی کے صدر تھے اور وہاں سے گارڈ آف آنر لے کے خود بخود آٹومیٹکلی وہ اس کے بعد وہاں سے نکل گئے. ہاں، اگر پیپلز پارٹی ان کو ملک سے جانے سے روک ضرور سکتی تھی. جو آج ہمارے وزیر اعظم صاحب دھمکا رہے ہیں کہ آئیں گے تو ان کا استقبال چیف جسٹس صاحب کریں گے، تو ان کو جانے ہی نہیں دینا چاہیے تھا. اس وقت بھی روک لیتے، ان کو اتنی ہمت اور جرات کا مظاہرہ کر لیتے کہ ان کو اسی وقت پکڑ لیتے ہیں یہاں پہ. اور جو بھی ان کے کیسز تھے کورٹ میں سارے تھرو ہوتے چلے جاتے ہیں، اور جو ان کی سزا یا جزا کا اور جو ٹیکنوکریٹ ایک سیٹ اپ آئے گا اور جس میں کہا جا رہا ہے کہ شاید عمران خان صاحب کو بھی ایک اچھا عہدہ مل جائے گا. آئی ڈونٹ تھنک ایسا کچھ آن دا کارڈز ہے. اور اگر ایسا کچھ آن دا کارڈز ہوگا بھی تو مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب کو ایسی چیز ایکسپٹ کریں گے، کیونکہ عمران خان صاحب بھی اگر آ سکتے ہیں تو آئیں گے. بیک ڈور سے ہم نے کبھی نہیں آنا، کیونکہ بیک ڈور سے اگر ہم نے آنا ہوتا ہے نا شہزاد، تو آپ اس چیز کے گواہ ہیں کہ 2-3 بار ان کے بہت قریب سے یہ چیزیں آفر ہو کے وہاں سے نکلی ہیں، جس کو لوگ آج تک کہتے ہیں کہ جی آپ نے بڑی بیوقوفی کی، ایکسپٹ کر لینا چاہیے تھا. اس راستے سے ہمیں نہیں آنا. ٹھیک ہے حلیم صاحب، ان دونوں ایشوز پہ آپ کا کیا خیال ہے؟ مشرف صاحب کیا آئیں گے اور وہ ایک پارٹی بنائیں گے؟ وہ بھی ایک انٹرسٹنگ سینیریو ہوگا کہ ایک فارمر ڈکٹیٹر اب آ کے پالیٹکس واپس نہیں آئیں گے. یہ بالکل بڑی چھوٹی میں بڑی بات ہو جاتی ہے، لیکن ہم کرتے ہیں کہ مشرف صاحب واپس نہیں آئیں گے. پارٹیاں چل جاتی ہیں، پارٹیاں بنی ہوئی ہیں تو پھر سے باہر جا کنٹرول ہو سکتی ہے، لیکن باہر بیٹھ کے پارٹیز کنٹرول نہ بنائی نہیں جا سکتی. سیاسی پارٹی بننا اتنا آسان کام ہے. وہ اپنی پارٹی بنا چکے ہیں اور انہوں نے واپس نہیں آنا، لیکن دل کے بہلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے اور اپنی کوشش کرنی چاہیے. ہر شخص کر سکتا ہے، وہ بھی کر رہے ہیں، ٹرائی کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، بڑے بڑے ٹیلی تھون کر رہے ہیں، اس میں گمکس کر رہے ہیں وہ، لیکن انہوں نے واپس نہیں آنا اور نہ انہیں واپس آنا چاہیے. انہوں نے جو اننگ کھیلی، جیسی کھیلی، صحیح کھیلی، بری کھیلی، وہ فارغ ہو چکے. اب انہیں نہیں آنا چاہیے، ان کا گیم اوور ہو چکا ہے. دوسری بات آتی ہے آپ کے جو آپشن کی بات کر رہے ہیں. میں نے آپ سے پہلے کہا کہ ہم اپوزیشن کی حیثیت میں، ایک سیاسی، ایک طالب علم کی حیثیت میں، ایک پارٹی کی حیثیت میں ہم نہیں چاہ رہے کہ کوئی نیا سیٹ اپ آئے، کوئی ٹیکنوکریٹس آئے، کوئی چاہتے نہیں ہیں. نظر یہ آ رہا ہے کہ دسمبر تک ٹیکنوکریٹس کا کوئی سسٹم بننے جا رہا ہے اور یہ سیلاب جو ہے ان کے ووٹ بینک کو، ان کی گورنمنٹ کو اپنے ساتھ باغ سمندر میں لے گیا اور جمہوریت کو بھی باہر کے جمہوریت کو بھاگ لے گئے. انہوں نے جمہوریت کی قدر نہیں کی، انہوں نے جو ووٹ ان کو ملا اس کی قدر نہیں کی. ان کو عوام نے بڑا کھلا سپورٹ کیا. محترمہ شہید کے صدقے میں جو ووٹ بینک سارا ملا تھا انہوں نے اس کو ڈبو دیا. انہوں نے محترمہ شہید کے ووٹرز کو ننگا کر دیا، روڈوں میں پھینک دیا، بھوکا کر دیا، پیسہ کر دیا. اس کی پٹ میں ان کا اقتدار کیا. دسمبر سے آگے یہ مجھے نظر نہیں آ رہا ہے. سسٹم کیا بنتا ہے؟ ریومر سب سے زیادہ یہ ہے کہ جی کوئی ٹیکنوکریٹ کا سسٹم آئے گا، اس میں کوئی نیوٹرل لوگ لائے جائیں گے، کوئی شاید پولیٹیکل لوگ کم ہوں گے، صاف دامن لوگ ہوں گے جو آ کے ملک کو ری بلڈ کریں. اس ملک کو بننے کی ضرورت ہے. ہم بہت پیچھے جا چکے ہیں، تباہ ہو چکے ہیں. اس ملک کو سب سے پہلے تو اس قوم کو ایک قوم بنائیں گے اور اس کے بعد شاید اس ملک کو ری بلڈ کیا جائے. یہ ریومر ہے ہماری. یہ بات یہ جو مختلف مسلم لیگز ہیں یہ اکٹھا کس لیے ہو رہی ہیں؟ یہ 2010 کے لیے ہو رہی ہے یا 2013 کے لیے ہو رہی ہے؟ دیکھیے جی، یہ اس لیے ہو رہی ہے کہ ہم نے سوچ لیا کہ مسلم لیگ نے پاکستان بنایا تھا اور مسلم لیگ یہ پاکستان کو بچانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے گی. ہماری لاسٹ ویک بھی پیر صاحب وغیرہ سے میٹنگ ہوئی ہے. ہماری تمام مسلم لیگی، ہم تمام جتنے بھی ہمارے ساتھ پرانے ساتھی تھے، ہم ان سے رابطے کر رہے ہیں. ہم سے غلطیاں ہوئی، ہم نہیں ہے. دیکھیے